अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जुल्फ़िकार राहत आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, तहरीक एतमाद का मामला जो आगे बढ़ रहा है, वक्त करीब आ रहा है, जो अपोजिशन के कायदीन ने तय कर रखा है, उसके साथ साथ हुकूमत की हिकमत अमली भी सामने आ रही है। लेकिन आज हुकूमत और अपोजिशन की क्या हिकमत अमली है, उसकी इनसाइड मैं ज़रूर शेयर करूँगा आपके साथ। लेकिन जो एक और शटअप कॉल आई है एक बड़े अदारे की तरफ से, जिसमें मुस्लिम लीग नवाज ने अपनी आदत के मुताबिक कुछ अदारे के लोगों को घसीटने की कोशिश की है, उस पे इंतहाई नाराज़गी का इजहार किया गया है। नून लीग के साथ सारी तरीके अदम एतमाद के हवाले से क्या बात थी, क्या कमिटमेंट्स थी, किस वजह से मरीम साहबा का ट्विटर खामोश था, और अब दोबारा से नून लीग ने जो नैरेटिव उसी स्टाइल में आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाना शुरू किया है, उसकी वजह क्या है और उसकी इनसाइड स्टोरी क्या है, इस सारी को हम कोशिश करेंगे सम अप करें। नाज़रीन, तहरीक एतमाद के हवाले से एक तो आज शहबाज शरीफ साहब की, जरदारी साहब की एक धुआंधार मुलाकात, और उस मुलाकात के अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो डिस्कस तो होंगी, लेकिन प्रैक्टिकली वो आगे जाके शायद वो अमली शक्ल इख्तियार ना कर सकें। उसकी वजह यह है कि जरदारी साहब ने अपनी क्लोज डोर एक मीटिंग की है अपने साथियों के साथ, जिसमें उन्होंने वाजे किया है कि तहरीक एतमाद का मामला चलेगा, कुछ लंबा भी होगा, कुछ लोग बीमार भी होंगे, कुछ तंदुरुस्त भी होंगे, लेकिन फौरी तौर पे पीपल्स पार्टी शायद 1-to-1 लड़ाई की उस पोजीशन में ना आए या नहीं आना चाहती जिस तरह की नून लीग तवक्को कर रही है। जबकि नून लीग की पूरी कोशिश होगी, शहबाज शरीफ साहब की और जो बाकी लोग हैं जो आज एशिया के ऊपर मिलेंगे, कि इस मामले को जल्दी कंक्लूड किया जाए। बल्कि हैरानगी की बात तो ये भी है कि कुछ लोगों का ख्याल था कि रूस के दौरे के दौरान ही ये मामले को कंप्लीट किया जाए, लोगों को इस्लामाबाद पहुंचने का कह भी दिया गया था, लेकिन फिर जरदारी साहब ने कहा कि इतनी जल्दी ना करें। फजलुर रहमान साहब को भी उन्होंने ऑन बोर्ड लिया, उन्होंने कहा जी इतनी जल्दी ना करें कि ये तरीके अदम एतमाद का काम शुरू करके फिर इसमें नाकामी हो और जलालत हो, लिहाजा सोच समझ कर नंबर पूरे करके जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं उनको आइसोलेट करके उनके साथ बात तय करके फिर इसको अनाउंस किया जाए इसकी डेट को। तो उसके बाद काम को थोड़ा सा कूल डाउन कर दिया गया, रोक दिया गया, स्लो कर दिया गया। अच्छा, जो इसमें दिलचस्प बात है वो उस वक्त पैदा हुई कि जब चौधरी बरादरान को ऑन बोर्ड किया गया, जब जहांगीर तरीन साहब को किया गया, और दोनों ग्रुपों ने अभी तक अपोजिशन को कोई पल्ला नहीं पकड़ाया। जहांगीर तरीन साहब 3 दिन के लिए बेड रेस्ट पे चले गए हैं कि डॉक्टर्स ने 3 दिन के लिए कहा है, और मेरी इतला यह है कि वो बीमारी, चूँकि आजकल बीमारियां बड़ी सियानी हैं, बड़ी समझदार हैं, जैसे नवाज शरीफ साहब की बीमारी है, जब दिल करते हैं जिस तरह की रिपोर्ट कहते हैं वो आ जाती है, और रिपोर्टें इतनी सियानी हैं कि वो पढ़ी लिखी रिपोर्टें होती हैं, वो काम आ जाती हैं। तो जहांगीर तरीन साहब की रिपोर्ट भी बहुत सियानी है, और वो थोड़ी सी बीमारी समझदारी के साथ आगे बढ़ेगी। 3 दिन के लिए तो उन्होंने कहा जी मैं मिल नहीं सकता किसी को, मैं बेड रेस्ट पे हूँ, तबीयत बड़ी ख़राब है, मैदा ख़राब है, और पहले भी मैं दाखिल रहा और अब भी मैं कोई कंफर्टेबल नहीं हूँ। 3 दिन के बाद ये हफ्ते 1.5 हफ्ते की बीमारी और आगे जाएगी, और जब तक चीज़ें क्लैरिटी में नहीं आती उस वक्त तक चीज़ें वाज़ेह नहीं होंगी। और क्लैरिटी बुनियादी तौर पे है क्या, 2 चीज़ें साथ साथ चल रही हैं। एक चीज़ तो ये है कि जिस मामले की वजह से ये सारा कुछ हो रहा है, तहरीक एतमाद का एक तमाशा और ड्रामा लगा हुआ है, उस हवाले से इमरान खान के साथ कुछ ज़मादारान की मीटिंग्स का सिलसिला जारी है। इमरान खान एक कमेटी 2-3 लोगों की बनाई हुई है जो उनके बिहाफ के ऊपर इस हवाले से मीटिंग्स कर रहे हैं, और उसमें हल ये निकाले जाने की कोशिश की जा रही है कि जो सौदा जरदारी साहब की दुकान से, शहबाज शरीफ साहब की दुकान से और या PDM की दुकान से किसी को चाहिए, वो सौदा PTI की दुकान से क्यों नहीं मिल सकता, और बेहतर रेट्स पे क्यों नहीं मिल सकता, मेरिट पे मिल जाना चाहिए,
اور ایک بنی بنائی بساط ہے اس کو ڈسٹرب نہ کیا جائے. تو یہ ایک وہ کمیٹی سندیسہ لے کے کچھ لوگوں کے پاس گائے بگائے ملتی رہتی ہے. لیکن دوسری طرف نواز لیگ اور پی ڈی ایم کے جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی اسی تے جڑی شرط تے کہو گے, جڑی کنڈیشن تے کہو گے, تمام سودا, تمام کمٹمنٹس, تمام ایکسٹینشنیں, تمام چیزیں دینے کو ہم تیار ہیں. لہٰذا وہ اپنی جگہ پہ ایک پوری طرح سے پرکشش پیشکشیں پرویز لائی صاحب کو بھی, حکومتی الائز کو بھی, ایم کیو ایم کو بھی, باقی لوگوں کو, سب کو کر رہے ہیں. اس سارے معاملے میں عمران خان صاحب کو جب ان کی کمیٹی جو 2-4 لوگوں کی پولیٹیکل کمیٹی ہے, انہوں نے کہا کہ دیکھیں ایک طرف سے پریشر ہے اپوزیشن کا, دوسری طرف سے ہماری کئی محاذوں کے اوپر لڑائیاں پہلے ہی کرپشن کے حوالے سے ہم نے ایک نیریٹو چلایا ہوا ہے. ان حالات کے اندر اپنے جو لوگ ہیں ان کو بھی اگر ہم ناراض کر لیں گے, اپنے ایم این ایس, ایم پی ایس کو, منسٹرز کو, تو پھر ہماری کون سنے گا. لہٰذا گورنمنٹ کو تھوڑا فلیکسیبل ہونا چاہیے, کوئی فنڈز کا فلو ایم این ایس کی طرف کریں, کوئی نوکریاں کریں. الیکشن ایئر ہے, حلقے میں یہ عوام کو منہ دکھانے کے قابل ہو جائے. تو اس پہ فیڈرل گورنمنٹ اور پنجاب گورنمنٹ اور کے پی گورنمنٹ, 3 جگہ جو گورنمنٹس ہیں اور بلوچستان میں مخلوط ہے, ساری گورنمنٹس کو ڈائریکشن دے دی گئی ہیں کہ ایم این ایم پی ایس کو, وزراء کو خوش کریں, نوکریاں دیں. صحت کارڈ تھوک کے حساب سے تقسیم ہو رہے ہیں, ہر بندے کو ملے گا. ظاہر ہے صحت کارڈ ایک سیلیبل پروڈکٹ ہے, اس کو پراپیگیٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا کہ اس کو ٹکا کے پراپیگیڈا کریں کہ یہ موجودہ گورنمنٹ کا ایک بڑا مسیحانہ قدم ہے اور بڑا زبردست قدم ہے, اور قدم ہے بھی ویسے, اس میں کوئی شک بھی نہیں. تو ساتھ ساتھ ایم این ایس, ایم پی ایس کو فنڈس دیں. اچھا, ایک بڑی زبردست بات اس میں یہ بھی ہے کہ وسیم اکرم پلس, جس کو کہا جا رہا تھا کہ کوئی کام نہیں کر رہے, کچھ نہیں کر رہے, وہ بڑا ایکسٹراڈنری پرفارم کر رہے ہیں. ایک تو 60 ارب روپے وہ لے آئے یو اے سے, لاہور کی سب سے بڑی اور بلند عمارت یو اے بنائے گا اور وہ گروپ بنائے گا, اور یہ چیف منسٹر پنجاب جا کے میٹنگ کر کے ہیں اور وہ وہاں سے یہ کنسنٹ لے کے ہیں اور ایگریمنٹس کر کے ہیں. اس کے علاوہ بھی بلینز کی انویسٹمنٹ کی کمٹمنٹس لے کے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے آتے ہی لوگوں کو اعتماد میں لینا شروع کر دیا ہے. جہانگیر ترین کے کچھ لوگ چیف منسٹر کے رابطے میں آ گئے, کچھ اور ناراض گروپ تھا وہ بھی رابطے میں آ گئے, اور چیف منسٹر نے اپنے ساتھیوں کو چیلنج دے کر کہا ہے کہ میں اس چیلنج کو قبول کرتا ہوں, پنجاب میں تو میں نپٹوں گا پوری طرح سے تحریک کے ساتھ, اور تحریک کسی صورت میں کامیاب نہیں ہوگی. یہ چیلنج دیا انہوں نے, اور اگر پنجاب کے اندر وہ یہ معاملہ روک لیتے ہیں تو آگے چل کے بھی یہ معاملہ رک جائے گا, یہ معاملہ آگے نہیں جائے گا. اور جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ مریم اورنگزیب کی بات تو آپ نے سنی ہوگی. پشاور کا ایک شخص نام لیے بغیر کس کی طرف اشارہ ہے, اور نولی کی چونکہ ایک عادت ہے پرانی جس میں کچھ 2-3 مہینے کا وقفہ ہے, خاموشی ہے, لیکن پھر سے وہ اسی سٹائل میں چیزیں چلنا شروع ہو گئی ہیں. بظاہر ایک شخص کے بارے میں بات ہوئی, لیکن وہ شخص ایک سسٹم کا حصہ ہے, ایک ڈپارٹمنٹ کا حصہ ہے, ایک ادارے کا حصہ ہے. تو اس پہ بہت زیادہ غور و خوض ہوا, اور اس پہ ایک کہا گیا کہ اس بات کی حوصلہ افزائی کسی صورت میں نہیں کی جا سکتی, نہیں کی جانی چاہیے. اور یہ بات آج ایک شخص کے خلاف ہے تو کل دوسرے ذمہ دار کے خلاف ہو سکتی ہے. تو لہٰذا نونلی کا یہ جو عادت اور وتیرہ ہے, اس پہ ریسنٹمنٹ ہونی چاہیے, جواب دینا چاہیے. تو وہاں سے جو درمیان میں لوگ تھے جو چیزوں کو لے کے آگے چل رہے تھے, انہوں نے اس پہ ایک سخت جواب دیا ہے, ناراضگی کا اظہار کیا, اور جس پہ پھر معافی تلافی کا ابھی سلسلہ 24 گھنٹے سے جاری ہے. اگر وہ چیزیں ساری اسی طرح سے سٹریم لائن ہو گئیں تو معاملہ اس طریقے سے آگے بڑھتا چلا جائے گا. ورنہ ایک وجہ یہ ہے, 1-2 وجوہات اور بھی ہیں, اس کی وجہ سے یہ ڈیڈ لاک کی صورتحال بھی بن سکتی ہے. زرداری صاحب بیلنس پاور ہے, زرداری صاحب فائنل اس میں رول ادا کریں گے, اور زرداری صاحب کے ایکٹیو ہونے سے ایک پوری پیکیج ڈیل پیپلز پارٹی کے لیے بھی تیار کی گئی ہے, اور پیپلز پارٹی نے اگر وہ پیکیج ڈیل اٹھا لی تو بھی سارا جو ایک بنایا گیا ایک ہوا تحریک اعتماد کا, یہ سارا کا سارا زمین پر گر پڑے گا. اس کی کوئی حیثیت, کوئی اوقات, کچھ نہیں ہوگا, اور یہ ساری کی ساری آٹومیٹکلی ختم ہو جائے گی. بہت شکریہ. اگر ویڈیو آپ کو ناظرین پسند آئے
تو اس کو آگے ضرور شیئر کیجیے گا اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ.